دعویدار ہو سکتا ہے لیکن مکمل کوئی نہیں. بلال ہوئے جی زبان تے انگارے آن سینے تے جلاد آوے تپتی ہوئی ریت تے لٹا دیتا جاوے تے آکھیا جاوے بلال یا رسول اللہ اچھی نہیں کہنا. بلال کہندا ہے جان جاندی ہے چلی جائے پر بلال یا رسول اللہ آہستہ نہیں کہہ سکتا. ایویں نہیں دوویں حد چا کے بولو نعرہ رسالت. عشق سکندر بڑا فرق ہوتا ہے. کسی کو روپے پیسے کا عشق ہے, کسی کو بنگلے کا عشق ہے, کسی کو گاڑی کا عشق ہے. آؤ آج عشق میں بتاتا ہوں. جو عشق مل جائے خدا کی قسم پھر دنیا کہتی ہے ارے اسے تو محلے میں کوئی نہیں جانتا تھا, اسے تو شہر میں کوئی نہیں جانتا تھا. ارے غازی علم الدین شہید ارے لوہاروں کا بیٹا ہے, اسے اپنے شہر میں کوئی نہیں جانتا. لیکن جب نبی کے عشق کا پٹا گلے میں ڈالا ہے ارے زمانے نے دیکھا 600,000 کا مجمع علم الدین شہید کے جنازے میں ہے. اگلا جملہ سنو. زمانے نے دیکھا اسی صدی کے اندر ہاں جب کوئی آتا ہے نبی کی ناموس پہ حملہ کرنے والا خدا کی قسم کبھی شفقت چیما جیسا آ جاتا ہے, کبھی غازی علم الدین شہید جیسا آ جاتا ہے. آؤ میرے ملک غازی ممتاز قادری کے نام سے کون واقف ہے؟ ارے کون ہے جو اس کے عشق کو سمجھا ہے؟ ارے 5 منٹ ابھی پھانسی کے وقت میں قبلہ حسینی سرکار پڑے ہیں اور پھانسی کا پھندا اپنے گلے میں ڈال رہا ہے. پوچھا ایسا کیوں کر رہا ہے؟ کہا ابھی 5 منٹ باقی ہے لیکن نظروں کے سامنے ارے زہرا کا بابا آ گیا ہے. ایسے نہیں جو چاہتا ہے کہ یہ عشق کا پٹا جو انہوں نے گلے میں ڈالا ہے ارے میں بھی ڈالوں اور بات میری بھی بن جائے. وہ بندہ توجہ کرے گا کہ عشق کے اندر بڑا فرق ہوندا ہے. کسے نو بت دا کسے نو انگ دا عشق ٹھگی کردے ہاں ٹھگے نے آپ جاندے. جدو ٹھگا نو آن کے ٹھگ دا عشق کئی پگا نو پیراں چ رول دیندا. جدو لگے سرداری تے پگ دا عشق اوے او دا سینہ مدینہ بن جاندا جنوں میرے حضور دا لگدا عشق. جنابی حاجی مشتاق احمد رحمانی صاحب جب بھی حویلی لکھا میں حاضری ہوتی ہے تو آپ کی زیارت ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ گوناگو مصروفیات میں سے وقت نکال کر آپ محفل کا حسن بنتے ہیں. میری سیڈیز کے اندر آپ کو 20 سے 22 منٹ میں یہ کلام مل سکتا ہے. میری آخری بات سماعت کیجیے اور میں ثنا خان پیش کر رہا ہوں. جو بندہ توجہ لے کے بیٹھا ہے وہ ذرا بولے سبحان اللہ. ذوق بڑھتا گیا, اہتمام بڑھتا گیا, لوگ بڑھتے گئے, عشق و محبت کا سلسلہ پروان چڑھتا رہا. جب کسی سے عشق ہوتا ہے نا دل کرتا ہے کبھی کبھی اس کا مکھڑا نظر آئے. جب عشق اور پروان چڑھتا ہے دل کرتا ہے اس کے محلے میں گھر نہ لے لیا جائے. توجہ ادھر کریں گے, اہل اسٹیج کی بھی انتہائی توجہ چاہتا ہوں تاکہ میرے جملے ضائع نہ ہو جائیں. بالکل توجہ. جب عشق اپنی بلندیوں کو جاتا ہے نا دل کرتا ہے کوئی لمحہ ایسا نہ ہو جب یار آنکھوں سے اوجھل ہو جائے. حضرت ابو بکر صدیق حضور سے عشق کرتے ہیں. ارے سانپ ڈنگ مارتا ہے ایڑی ہٹاتے ہیں. اپنا اپنا عشق ہے ہر صحابی کا. آؤ آج میں بتانا چاہتا ہوں صحابہ نے عشق حضور سے کیا ہے. ہم کہیں کہ حضور سے عشق تو بڑا ہے لیکن میرے نبی کا نام آئے اور تیری زبان سے سبحان اللہ بھی نہ نکلے پھر عاشق ہونے میں کچا ہے. اگر 2018 کے الیکشن کے لیے تیرے ہاتھ ہیں پھر نیچے رکھنا. اگر ہاتھ نبی کی وجہ سے ملے ہیں تو پھر جملہ سن کے دونوں ہاتھ لہرا کے سبحان اللہ کہنا. پہلے جملہ سنیے. سید ناصر شاہ فرماتے ہیں عشق پہلے کلی دی ٹھار لیندا ہے, موڑاپے کوٹھی اسار لیندا ہے, اے پلے بندے تے کچھ نہیں چھڈ جت دے بدلے بھی ہار لیندا ہے, اے بناوندا جھگیاں چ چوکھے ٹہ کے نہ کوٹھی منگدا ہے نہ کار لیندا ہے. ایسا استاد کے کھٹکا اندر بھی اپنی قسمت سنوار لیندا ہے. زمانہ آندا کل اللہ عشق ہے پر دیوانے آندے سکھ اللہ عشق ہے. نماز روزہ مصلی عشق ہے جے میری منو دے اللہ عشق ہے. جے خوب چارے تے عشق چارے, جے مینوں مارے تے عشق مارے, جے کھاڑا لاوے تے لاوے کھلا سجن دے اگے نہ جاوے بھلا. او نجف دے زخمی دا وین عشق ہے, دلا دا عدلا تو چین عشق ہے, جے غین غیرے تے عین عشق ہے, حسین عشق ہے حسین عشق ہے. غین
شہزاد بھائی دے غین غیرے، شہزاد بھائی کو عقل نے کہا ارے کیا کر رہے ہو، اتنا خرچہ کر رہے ہو، لیکن عشق کہتا ہے جو پیسہ سرکار کے ذکر پہ لگ جائے کبھی گھٹتا نہیں، جس کا یہ عقیدہ وہ توجہ کرے گا کہ عقل تے عشق دا جوڑ ویکھو، عقل روک دی پر عشق روکیندا ہی نہیں۔ پھر سبحان اللہ کہنا جملہ سن کے آخری جملہ، عقل تے عشق دا جوڑ ویکھو، عقل روک دی پر عشق روکیندا ہی نہیں، عقل آخدی کچے تے نہ دھری، کچا کھڑا کدی پار تھیندا ہی نہیں، پر عشق آخدا جی یار ول مکھ موڑا، قسم رب دی کدی بخشیندا ہی نہیں، عقل آخدی کربل نو نہ جانی۔ مجھے دیکھنا آخری جملے پہ کس کا ہاتھ اٹھے گا، کون سبحان اللہ کہے گا اسٹیج سے آخری بندے تک۔ ارے اپنے اندر دیکھو، جو نبی کا عشق لے کے بیٹھا ہے وہ والہانہ انداز میں استقبال کرے گا کہ عقل تے عشق دا جوڑ ویکھو، عقل روک دی پر عشق رکیندا ہی نہیں، عقل آخدی کچے تے نہ دھری، کچا کھڑا کدی پار تھیندا ہی نہیں، پر عشق آخدا جے یار ولو مکھ موڑا، وہ قسم رب دی کدی بخشیندا ہی نہیں، عقل آخدی کربل نو نہ جاوی۔ قبلہ حسینی سرکار، عقل آخدی کربل نو نہ جاوی پر عشق آخدا مینوں سنیندا ہی نہیں، عقل آخدی پانی تیرا بند کر سن، او عشق آخدا میں پانی پیندا ہی نہیں، عقل آخدی سولی تے چاڑ دے سن تے کو سولی دا جھوٹا ڈسیندا ہی نہیں، پر عشق آخدا میں سولی قبول کرسا او بن سولیو یار منیندا ہی نہیں۔